أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ سب اگر ہم بات کریں گے مینز ویئر کی کوشش کریں گے ویڈیو شارٹ بنے کلر دکھا دیتے ہیں فیبرک آپ سب کو پتا جو ابن العربی سپریم تھا اس سے پہلے ہم نے ایک والیوم لانچ کیا تھا 7 ستمبر کو جو ختم نبوت کے سلسلے میں لانچ کیا تھا اس طرح پیکنگ میں آیا تھا آپ کو ہول سیل کا ہم نے یہاں پر پرائس رکھی تھی انکلوڈنگ پیکنگ کے وہ تھی جی 1750 ختم نبوت کے معاملے میں 7% آف کیا تھا 7 ستمبر کی نسبت سے تو وہ ہم نے دیا تھا 1625 میں اور اس ٹائم بھی یہی آپ لوگوں سے عرض کی تھی کہ انشاءاللہ جب تک یہ سٹارٹ ہوگا اسی پرائس پہ ہم دیں گے مطلب ختم نبوت کی نسبت سے 7 ستمبر کی نسبت سے اسی ریٹ پہ دیں گے اب یہی ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جن لوگوں کو پرسنل یوز کے لیے چاہیے اس ان کے لیے یہ تھا ہمارا 1500 روپے میں آپ سب کو پتا ہے ابن العربی سپریم جو لے کے گئے ہیں 1500 روپے کا اگر ہم 7% لیس کریں گے تو وہ بن جائے گا 1395 کا ایک سوٹ 5 سوٹ ہوں گے یہی 5 آئیں گے اس میں ایک عرض کرتا چلوں جب ہم نے واچ مین دیا تھا نا کچھ دوستوں کو یہ آف وائٹ نہیں گیا تھا ہمارے حساب سے یہ ختم ہو چکا ہوا تھا ابھی جیسے نیچے اور سٹاک دیکھا تو دیکھا یہ کلر اویلیبل تھا تو اس والے میں بھی انشاءاللہ آپ کو یہ کلر بھی آ جائے گا آف وائٹ اس کو آپ موتیا کلر بھی بول سکتے ہیں بوسکی کلر بھی بول سکتے ہیں یہ والا بھی آ جائے گا سکائے بلو کلر بھی آ جائے گا ایک کلر یہ جو میں نے ابھی اوپن کیا ہے اس کو چاکلیٹ کلر بول لیں یا ڈارک براؤن بھی بول سکتے ہیں کوالٹی ابن العربی سپریم ہی ہوگی وہی فیبرک ہوگا انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا بہت اعلیٰ ہے ابھی تک ہمارے پاس اسی کی ڈیمانڈ آ رہی ہے اس میں ایک کلر کی یہ والا آ جائے گا ایک کلر یہ کرتا چلوں جیسا کہ یہ پیکنگ میں دیکھیں ابن العربی سپریم لکھا ہوگا الحمدللہ اپنا تیار کروایا تھا ان کے اوپر بھی مینشن ہوگا ایک کلر کی یہ والا آ جائے گا اور ایک کلر پہلے ہم نے دیا تھا نیوی بلو اب ہم دیں گے بلیک ایک کلر یہ کرتا چلوں جن کی 6 فٹ بھی ہائٹ ہے نا وہ آرام سے اسی میں ہی بنواؤں ان کو اضافی لینے کی ضرورت نہیں ہے اس کی وتھ ہے تقریباً 56 انچ پہ روٹین وائز جو ہوتی ہے نا مطلب واشن ویئر کی بھی وتھ وہ ہوتی ہے 54 پہ اچھا ایکرز یہ بھی تھی لاسٹ ٹائم بھی بتانا بھول گئے تھے کیونکہ ہمارا یہ ریگولر کلر ہے اس لیے سب کو پتا ہوتا ہے ابن العربی سپریم کون سا فیبرک ہے یہ جی واشن ویئر ہے ہمارے لحاظ سے تو یہ 12 مہینے چلنے والا ہے لیکن بہت سرد ایریے میں آپ یہی سمجھ لیں دسمبر میں نہیں چلے گا یا جنوری میں نہیں چلے گا ہمارے لحاظ سے تو آرام سے چلے گا ہم نے تو یوز کرنا ہے جن کو ابھی بھی واچ میں چاہیے مطلب اس طرح پیکنگ میں آئے گا ریٹیل پرائس اس کے اوپر مینشن ہوگی تقریباً 3500 ان کے لیے وہی آفر ہوگی کلر یہ 5 آئیں گے انشاءاللہ 1625 کا ایک سوٹ ملے گا انکلوڈنگ کوریئر چارجز کے تقریباً 8475 تھی غالباً 5 سوٹ کی اس طرح مطلب اگین عرض کرتا چلوں بوٹس میں 5 سوٹ انکلوڈنگ کوریئر چارجز آل اوور پاکستان 8475 کا یہ والیوم بنے گا اب بات کرتے ہیں ود آؤٹ پیکنگ کے تقریباً 1400 روپے کا یہ سوٹ بنے گا 5 سوٹ 7000 کے 250 بنتے ہیں 20 روپے وہی جو لیس ہوئے 270 کوریئر چارجز ایڈ کرنے کے ساتھ یہ 5 سوٹ کا والیوم ود آؤٹ پیکنگ کے اگین عرض کرتا چلوں جسٹ اسی انداز سے 5 سوٹ جو ہمارا فلائر ہے بن نثار والا اس میں بھی دلوا دیں گے یہ بن جائے گا 7250 کے یہی 5 کلر آئیں گے انشاءاللہ کوالٹی کا بتاتا چلوں واشن ویئر میں بہت پریمیم لیول کی یہ کوالٹی ہے اگین عرض کرتا چلوں یہ واشن ویئر ہے کاٹن نہیں ہے فیل بہت اعلیٰ ہے آج بھی یہی ڈسکس کر رہے تھے تو ہمیں کاٹن کا بھی مزہ نہیں آتا پہننے کا جتنی اعلیٰ اور یہ سافٹ کوالٹی ہے انشاءاللہ آپ کو بھی پسند آئے گی جو ابھی تک بائی نہیں کر سکے تھے وہ ایک دفعہ ٹرائی ضرور کریں ایئر جیٹ کا یہ مال تھا جو ہم نے خود بھی لوایا تھا یہ بھی شورٹی ہوگی 100% ایئر جیٹ کا ہی مال ہے جی یہ والا اب کچھ دوست کہیں گے ایئر جیٹ کے ذرا
इधर से जो धागे तक कुछ लेंथ होते हैं, देखें ये जब माल तैयार होता है ना उस टाइम ये जल जाता है कुछ, तो इस वजह से ये ऐसे फील हो रहा है। लेकिन ये श्योरिटी है, एयर जेट का माल था। अगेन अर्ज करता चलूँ क्वालिटी बहुत आला है। 7 सितंबर हतम नबूवत के सिलसिले में जो हमारे पीर मुर्शिद ने हमें तकीद फरमाई थी, उनका हुक्म था कि 7% ऑफ किया जाए, उसी नस्बत से इसमें भी अभी भी 7% ऑफ है। देखिए आप में से कुछ दोस्त ऐसे होंगे जिन्होंने काफ़ी क्वांटिटी में भी लिया था, हमने 1500 से लेस नहीं किया था। लास्ट टाइम हमने ये बोला था जब तक ये स्टार्ट हो गया इंशाल्लाह 7% सबको ऑफ देंगे, अभी भी 7% ऑफ हो गया। 5 यही कलर इंशाल्लाह बिलवाएंगे, 1400 रुपये ऑलमोस्ट एक सूट की प्राइस होगी, 5 सूट का सेट बन जाएगा 7000 का ऑलमोस्ट, 250 है वैसे 270 क्योंकि राउंड फिगर करने के लिए। तो ये एक सेट इंक्लूडिंग कुरियर चार्जेस ऑल ओवर पाकिस्तान के विदाउट बॉक्स पैकिंग के, मतलब ये पैकिंग आएगी 5 सूट इंक्लूडिंग कुरियर चार्जेस के 7250 के होंगे। जो दोस्त जरा कहते हैं कि हमें इसी तरह भी लगवाएं पैकिंग के साथ, वो अपने ऑर्डर में लिख दीजिएगा क्योंकि हमने सबको जो जाना है वो यही लिखा होना है अमाउंट 7250। जिनको बॉक्स में चाहिए वो अपने एड्रेस में या एट नोट में लिख दें तो हम विद बॉक्स ही बिलवाएंगे, इसी अंदाज से आपको इसमें सूट आ जाएंगे। तो वो होगा 8475 रुपये का खालपन। पेमेंट कैश ऑन डिलीवरी होगी, वेबसाइट पे आप अपना ऑर्डर इजीली बुक करवा सकते हैं। दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।